سب سے پہلے آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن مجید میں جو مہینے اللہ نے بیان کیے ہیں ہم پہلے جو سنیں گے سب سے پہلے مہینے کون سے محترم ہیں اس میں مہینے محترم میں حج کے کون سے مہینے ہیں اس کے بعد آپ پانچ دن کا حج قرآن میں لکھا ہوا ہے پانچ دن کا ہے کیونکہ لوگ کہتے ہیں ہر کوئی کبھی بھی جا کے حج کر لے نہیں صاحب پانچ دن مقرر ہے وہ تو وہ پانچ دن میں بتاؤں گا پھر حج اکبر کون سا ہے وہ میں بتاؤں گا ہر سال حج اکبر ہوتا ہے وہ آپ کو پتہ کرنا ہے تو پانچ دن بتاؤں گا میں قرآن میں کہاں لکھے ہیں پانچ دن کیسے لکھے ہیں مہینے کون سے ہیں یہ پتہ چلے گا آپ کو اور پھر جب ہم یہ جو میں نے آپ کو دکھائی ہیں تصویر اس کا پھر آیات سے وضاحت کرتا ہوئے جانا تو سب سے پہلے ہم نے ہے مہینے سورة توبہ نائن اس کی تھرٹی سکس کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض مین ہے حرم دالکت دین القیم بے شک اللہ کے نزدیک مہینوں کی تعداد اللہ کی کتاب میں بارہ مہینے جس دن اس نے آسمانوں کو اور زمین کو تخلیق کیا اس میں سے چار محترم ہیں وہ قائم فیصلہ ہے اب یہ چار مہینوں کے یہاں قرآن مجید میں بارہ مہینے اللہ بتا رہا ہے یہ کون سے لونر کے چاند سے اور اس میں اللہ بتا رہا ہے بارہ مہینوں میں سے چار میں پوری پوری آیتیں نہیں پڑھا آپ کو صرف پوائنٹس بتانے ہے چار مہینے محترم ہیں صرف چار مہینے وہ میں پہلے سے بتا رہا ہوں آگے پروف مل جائے گا رمضان شوال زیقہ زلج کس طرح ہے وہ دیکھیں آپ البقرہ ٹو اس کی ون نائنٹی فور میں اللہ کہتا ہے اشہر اشہر الحرام الحرام والحرمات قصاص محترم مہینہ محترم مہینے کے ساتھ ہے اور حرم, حرم, حرمتوں کا تعلق ہے عوض ہے بدل ہے یعنی مہینوں میں جو کرنے ہو کا اور جو جو نہ کرنے ہو کا حکم دیا اس پہ اس پہ عمل کرے اب جو اصل آیت میں بات ہے محترم مینہ اشار الحرام بشار الحرام محترم مینہ جو ہے وہ محترم مہینے کے ساتھ ہے ساتھ ساتھ ہیں یہ اس کی پہچان ہے کہ کون سا محترم مہینہ ہے بارہ مہینے میں سے کون سے چاہ رہے ہو تو اللہ نے بتایا کہ مہینہ جو بھی کہیں سے بھی مہینے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ساتھ ساتھ ہیں تو سب سے پہلا مہینہ آپ کو پتا ہے کون سا محترم مہینہ ہے رمضان جس میں ہم روزے رکھتے ہیں اور محترم یہ یاد رکھیں ہر چیز کی وجہ ہوتی ہے عام طور پہ اللہ محترم یہ حرام کہہ لیں آپ, یوں آپ حرام لفظ کو ہم لوگ محترم کرتے ہیں لیکن اس میں اس کے حرام کے اندر ایک معنی چھپے ہوئے ہیں وہ سمجھے آپ کہ حلال کھانا حلال پانی جو اللہ نے ہمیں کہا رکھا ہے پورے زندگی بھر کھاؤ لیکن رمضان کے مہینے میں بیفور سن رائز سے سن سیٹ تک آپ کو پانی پینا اور حلال کھانا ہے اس پہ پابندی کر دی آپ نہیں کھا سکتے تو ایک طرح سے آپ نے حرام کر لیا ایک طرح سے تو اس لیے محترم مہینہ ہو گیا یہ کہ اس میں حلال حلال چیز کو حرام کر دیا تو ہم اسے محترم مہینہ کہتے ہیں رمضان تو اس کے ساتھ کون سا ہے شوال تو اس کے ساتھ کون سا اس کے بعد ذکا اس کے ساتھ کون سا ہے زیر تو اس کے معنی یہ آسان ہو گیا کہ چاروں ساتھ ہیں لوگوں نے مختلف بنا رکھے ہیں الگ الگ لوگوں نے الگ الگ بنا رکھے ہیں ان سے پوچھیں وہ بتائیں وہ کیسے ہیں یہ جو محترم مہینے یہ رمضان سے شروع ہوتے ہیں اور حج میں ختم ہو گئے سال دوسرا شروع ہو گیا اب یہ جو میں نے آپ کو بتایا یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے گے سورہ البکرہ 2185 ون فائیو یہ میں صرف پڑھتا جاؤں گا آپ کو بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے شاہ رمضان الدی انزل الفیر قرآن حد الناس من الہدا والفرقان فمن شاہد امین کو مشرف الیاسم ہو رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن پڑھائی نازل کی گئی لوگوں کی ہدایت کے لیے اور جو وضاحت ہے خاص ہدایت سے اور فرقان ہے اچھے اور برے کے میں فرق کرنے والا ہے پس تم میں سے جو کوئی اس مہینے پہ گواہ ہو بس چاہیے کہ وہ اس کے روزے رکھے تو جب آپ گوا ہو گئے آپ روزے رکھے کیا کر رہے ہیں اپنے اوپر مہینے میں آپ حرام کر رہے ہیں وہ چیز حلال کو تو یہ رمضان کا مہینہ محترم ہو گیا اچھا اب مہینے میں عام طور پہ جو لونر کینڈا اس پر کتنے دن ہوتے ہیں انتیس اور تیس جی ہوتے نہیں دیں. تو اگر فرض کریے ہم انتیس لے لیں ہمیشہ تو نہیں ہوتا کبھی تیس ہوتا ہے انتیس ہو تو اگر میں آپ سے کہوں کتنے اگر پوچھا جائے کہ کتنا ہم ہائر ڈیجٹ لیں یا لوئر ڈیجٹ لیں اگر انتیس لیں تو فرق آ سکتا ہے لیکن تیس اگر میں کہوں تیس ہوتے تو فرق نہیں آ سکتا کم ہو سکتا ہے تیس سے سمجھ کم ہو سکتے ہیں لیکن تیس سے... اگر انتیس پہ آپ تو ایک, ایک زیادہ بھی ہوتا ہے تو ہم تیس لے لیتے ہیں سپوز سمجھانے کی بات کر رہا ہوں اس لیے کیونکہ البکر ٹو اس کی ون نائنٹی سکس لکھا ہوا ہے اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ, کہ روزے ہم نے کتنے رکھنے ہیں فیضا امین تم فمن تمدابل عمرت فمس طیسم الحدی فمن فسیام فلاثی فلحج و ثبات الاملہ حرام و تک اللہ و علم شم اگر اگر تم امن میں سے ہو تو جو کوئی عمرہ سے حج تک متمتع فائدہ اٹھائے بس جو کچھ وہ آسانی سے ہدیہ دے یعنی مویشیوں سے پس جو کوئی نہ پائے پس وہ تین دن کے روزے رکھے حج میں اور سات روزے جب تم لوٹو جب تم لوٹو گے یہ دس روزے مکمل ہوئے یہ اس کے لیے جن کے اہل مسجد رام میں حاضری یعنی رہنے والے نہیں ہیں اللہ سے تقوی حفاظت کرو اور جان لو بے شک اللہ شدید تعقب کرنے والا ہے تو روزے کتنے ہو گئے پہلے تیس مہینے رمضان کے اور یہ کتنے ہوئے اگر اس پہ اگر آدمی رکھے گا چالیس ہاں ہوئے نہیں ہوئے تو یہ رمضان سے اور حج کے جو مہینے سے جوڑ رہی ہے بات یہ خیال کیجیے گا البقر ٹو اس کی ون ایٹی فور پڑھ رہا ہوں ایام معدودات صرف اتنا پڑھ رہا ہوں ایام معدودات یہ جو دن ہے روزے رکھنے کے جو دن ہے یہ گنتی گنتی کی گننے آپ نے فکس نہیں ہے یہ گنتی گننی ہے آپ نے اللہ نے یہ نہیں لگا تیس ہیں یا انتیس ہیں اللہ نے گنتی کرو گے تو آپ کو میں تھرٹی کرا دیا تھا تھرٹی اینڈ ٹین ہو گئے فورٹی مگر تھرٹی نائن بھی ہو سکتے ہیں تو اللہ نے کہا گنتی کے ہیں یہ دن سمجھنا میری بات کو آپ دس تو کنفرم ہے ادھر یہاں انتیس تیس ہو سکتے ہیں تو ہائر فگر لے لیا ہم نے اور کیوں لیا وہ دیکھئے قرآن میں لکھا ہے بقرہ ٹو کی ونیٹی تھی یا ایواللذین آمنو کتب علیکم السقیام کما کوتیبال قبل تتقون اے وہ لوگوں جو ایمان لائے تم پہ روزے لکھ دیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر لکھے گئے تھے تاکہ تم تقوی حفاظت کرو اب اللہ ایمان والوں سے آج خطاب کر رہے آج ٹینس میں کہ تم پہ روزے لکھ دیے گئے جیسے تم سے پہلے کے لوگوں پہ لکھے گئے تھے تاکہ تم تقوی اختیار کرو تو ہم ایمان والے ہیں اس وقت ہم پہ جو روزے لکھے گئے ہیں وہ کیا ہیں تیس انتیس ہے رمضان کے hey? اور دس حج کے تو فی الحال ہم چالیس کہیں گے یہ پہلے بھی لکھے گئے تھے نہیں بات نہیں ہو رہی ہے ایمان تم پہ روزے لکھے گئے جیسے تم سے پہلے کے لوگوں پہ لکھے گئے تاکہ تم تقوی اختیار کرو یہ نہیں کہ پہلے کچھ اور تھا اور اب کچھ اور ہو گیا وہی کہ وہی ہے اور پہلے کیسے پتہ چلے گا وہ دیکھیں آگے لکھا ہوا ہے سورہ الراف سیون اس کی ون فورٹی ٹو وا ادنا موسا سلاطین اور ہم نے موسیٰ سے تیس راتوں کا وعدہ کیا اور ہم نے ان کو دس کے ساتھ تمام کیا پورا کیا پس اس کی رب کی میقات مقرر وقت چالیس راتیں تمام کی پوری کی تو پہلے تھے نا موسیٰ صاحب یہ ابھی گئے پہلے کے تھے نا وہ تو اللہ کا روزے تم پہ لکھے جیسے پہلے پہلے کیسے تھے اللہ نے تیس بتایا تیس راتے اور پھر کہا سے بڑا تمام کیا تو رمضان کے بعد آتا ہے حج اور حج اور میں جو مویشی نہیں پائے اس کو کیا کرنا ہے تین دن اور سات دن اپنے گھر پہ جا کے یہ قرآن کی ایسے میں آپ کو پروف دیکھا ہوں تو یہ پہلے سے ہی چالیس رات ایسی چلی آ رہی ہیں یہ کوئی نئی بات نہیں ہے پہلے بھی ویسے روزے رکھتے ہیں اور آج ہم بھی ویسے رکھیں گے تو وہی چالیس ہو جائیں گے اب ہائر سائڈ اس سے اللہ نے اسی دے رکھے کہ انتیس نہیں دے سکتا تھا ہائر سائڈ دے دی اللہ نے ہائر سائڈ مطلب تیسواں انتیس بھی ہو سکتا یہ بحث کر کی بےگار بحث ہے ہوں گے چالیسی وہ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ انتیس نہیں کر سکتا تھا وہ اللہ کو تو ہائر سائڈ دے دیجیے اچھا اب یہ راتیں جو, جو یہاں راتوں کا ذکر ہے تو روزے کی راتوں یہ کیسے مانوں کہ راتیں رمضان سے روزوں سے ریلیٹڈ ہے تو اللہ فرماتے سول البکر ٹو ون ایٹی سیون میں اوکھل یانی اور رفتم تمہارے لیے روزے کی راتوں میں اپنی عورتوں کی طرف بےودہ گفتگو کرنے کے لیے حلال کر دیا سوائے علاوہ جب تم مسجد میں اعتکاف کرو اور یا حج میں ہو یعنی عام دنوں میں جیسے ہم یہاں لوگ ہیں اس وقت یہاں رمضان کے اندر عام طور پہ لوگوں نے رمضان کو پورا مہینہ محترم سمجھ لیا اس مہینے محترم میں نے بتایا صرف دن کے اندر محترم ہے وہ رات میں حلال ہے کھا رہے ہیں پی رہے ہیں تو اگر بیوی سے کوئی آدمی تعلقات رکھنا چاہتے تو کل وہ حرام نہیں ہے لوگوں نے حرام کر رکھا ہے سمجھ میں اور اعتقاف میں اگر اگر آدمی بیٹھا ہوا ہے تو اللہ کہہ رہا ہے حرام ہے ان سے بےودو گفتو کرنا ہے یا حج پہ کر گیا ہوا ہے تو وہاں اللہ نے منع کیا ہوا اب دن دیکھیں گے پانچ دن کیسے معلوم دن ہے اب پانچ دن پہ آ جاتا ہے نا حج پانچ دن کا حج ہوتا ہے یہ ہر مہین حج ہے تو لوگ کہتے ہیں قرآن میں حج میں پانچ مہینے لکھ... پانچ دن ہی لکھے ہوئے ہر بات لوگوں نے اعتراضات کیے میں قرآن میں یقین کریں آپ تو میں آپ کو پانچ دن کیسے دکھاتا ہوں دیکھیے آپ سورہ نمبر البکر ٹو ون ایٹی نائن وہ تجھ سے ہلال چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں یعنی اس کی گرن کے سلسلے والا حالت کہتے ہیں وہ لوگوں کے لیے اوقات ہیں اور حج کے لیے یعنی حج کے پانچ دنوں کا شروع ہونا اور اس کا ختم ہونا یعنی اوقات کہتے ہیں وقت ٹائم یہ ٹائم جو ہے یہ اللہ نے سورج کس سے بھی بنایا ہے سورج سے بھی اور چاند سے بھی تو اوقات کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ جو اوقات ہیں جو ہم ٹائم انسانوں کے لیے جو بنایا حج سے ریلیٹڈ جو ہمارے ٹائم سے جیسے میں نے کہا تھا سورج سیٹ ہوتا ہے تو چاند کا وہ قمری دن شروع ہوتا ہے وہ رات سے شروع ہوتا ہے قمری دن شروع ہوتا ہے تو یہاں میں پتہ چلا کہ ہمیں حج کے حج کے اوقات اللہ نے بتائے ہوئے ہیں یعنی پانچ دن نکالنے ہم نے تو اب آپ دیکھیے البکر ٹو دو سو تین آئے وسکر اللہ فِي اما دات فمن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا اِثْمَ عَلَيْهِ ومن تقرر فَلَا اِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ وق وَاتَّقُوا اللہ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ الہی توشر اور گنتی کیوئے دنوں میں اللہ کو یاد کرو پس جو کوئی جو کوئی دو دنوں میں جلدی کرے گا پس اس پر کوئی گناہ نہیں ہے اور جو کوئی تاخیر کم کم کرے گا پر اس پہ بھی گنا نہیں ہے وہاں سے جو کوئی تقوی حفاظت کرے اور اللہ سے تقوی حفاظت کرو اور جان لو بے شک تم اس کی طرف اکھٹے کی جاؤ گے اب دیکھیں یہاں پر لکھا ایام معدودات اللہ کو یاد کرو دنوں میں دن کتنا ہمیں نہیں معلوم اللہ کہہ رہا ہے اللہ کو یاد کرو مہترم مہینے کے دنوں میں ایام کہتے ہیں دن جمع میں اور مادور کہتے ہیں گنتی کے تو اللہ کہہ رہا ہے کہ اس میں ان دنوں میں نام نہیں بتا کہ نمبر نہیں بتایا دنوں میں یاد کرو اللہ کو مگر لگا دو دن میں اگر دو دن بعد چلا جائے کوئی تو کوئی گناہ نہیں ہے تو دو دن کون سے ہوئے دو دن ہمیں دو دن پتہ چلے دو دن کے بعد جا سکتا ہے تو اب ہمیں کیسے پانچ ہیں ہمیں کیسے مانو پانچ ہیں دیکھیں جو ہزار یہاں پہلی دفعہ ان سے میں پوچھ رہا ہوں اگر آپ ذہن لگائیں گے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں دو دن تو بتا دیے پلیز جو فرسٹ ٹائم یہاں پر ہے وہ سوچے کہ باقی ہم پانچ کرنے کے لیے تین دن کہاں سے لائیں پلیز میں ان سے پوچھ رہا ہوں جو فرسٹ ٹائم آ رہا ہے ہیلو ادھر کوئی لیڈیز میں ہے کوئی کسی کے سمجھ میں آ رہا ہے یا اسی بیٹھے ہیں میں بول چکا ہوں دو دن کا تو یہاں بتا دیا دو دن بعد جا سکتا ہے اب ہمیں کیسے باؤں تین دن جو ہے وہ قرآن میں کہاں لکھا ہے تین دن کا روزے مینا میں جو تین دن رکیں گے آپ تو کتنے دن ہوئے سیدھی سی بات ہے یہ پانچ دن آ قرآن میں دو دن کے بعد جا سکتے میں نے بتا جو مو... وہ جو مکہ کے رہنے والا ہے اہ? وہ جا سکتا ہے رہائشی والا تین دن جو ہم جو وہاں رک رہے ہیں وہ ہم ابائے نہیں ہیں وہ اور روزے رکھیں گے یا تو تو تین وہ دن ہو دو دن وہ تو ٹوٹل کتنے دن ہو گئے آج کے پانچ قرآن میں لکھے رہے ہیں اب اس میں دیکھنا ہے بڑا کون سا دن ہے بڑا کون سا دن ہے سورہ توبہ نائن اس کی تھی وَأَذَانُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرُ أَنَّ اللَّهِ بَرِيُمْ مِّنَ الْمُشِّكِينَ وَرَسُولُهُ اور اللہ اس کے رسول سے لوگوں کی طرف بڑے حج کے دن کا اعلان ہے بے شک اللہ اس کے رسول شرک کرنے والوں سے بری ہے اب یہاں حج کا ایک دن بڑا, بڑا ہے حج کے کتنے دن ہوئے پانچ حج کے کتنے دن ہوئے اور اللہ کہہ رہا ہے کہ پانچ دن میں سے ایک ہی دن بڑا ہوگا ایک ہی دن لکھا بھائی وہ الگ بات ہے کہ وہ اللہ اس کا رسول بری ہے مشرکوں سے میں نے کہا تھا مشرکوں بڑا امپورٹنٹ بات ہے تو اب آپ یہ سوچئے کہ پانچ دن ہم نے کیلکولیٹ کر لیے دو دن دو دن میں نے بتا دیا آپ کو اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ وہ ان پانچ دنوں میں بڑا دن کون سا ہے آٹھ تاریخ جو سن سیٹ ہوا وہاں سے دن سٹارٹ ہوتا ہے آٹھ ضلع جو ہے وہ جب سیٹ ہو گیا تو سورج وہاں سے سیٹ ہو گیا تو یہاں سے لوگ چلے گئے مینا میں نے بتایا تھا آپ کی تصویر بن رہی مینا پہنچ گئے آٹھ سے چلا تھا میں آٹھ سے چلا آٹھ سے چلے تو ہم مینہ میں پہنچ گئے سمجھے آٹھ کی رات کو ہم پھر چلے نو تاریخ کو ہم پہنچے وہاں پر عرفات میں اب جب وہاں سن ہوا تو دس بدل گئی سمجھے سن جب وہ دس میں آگئے اب تو وہاں سے ہم چلے مزلفہ ہے اب رات نہ گزار رہے ہیں ابھی تو یہ دس چل رہی ہے مزلفہ میں رات گزار دس تاریخ چل رہی ہے پھر دس تاریخ سے صبح فجر کے بعد چلے دس تاریخ چل رہی ہے اب آئے یہاں پر ہم جمعرات اور جمعرات پہ آن ہم نے پتھر مارے قربانی کری اور پھر یہ دس چلتا ہی پھر ہم گئے سورت سے پہلے پروں سے مکہ مکہ میں سات تواف کیے اور پھر جا کے انہوں نے سفا مروہ کیا اور پھر اس کے بعد مینا آ گیا میں پھر منہ میں سات کنکری ماری گیارہ کو اور پھر سو گیا پھر بارہ کو کنکری ماری پھر سو گیا پھر سمجھا پھر ایک اور دن تین دن میں تو آپ کو یہ پورے واقعے میں سب سے زیادہ داری دن کون سا ہے اگر کسی نے حج کیا وہ سمجھ سکتا ہے میں کیا بول رہا ہوں یعنی پانچ دن ہے نا تو یہ دوسرا دن ہے وہ سب سے یعنی وہ عرفات سے شروع ہوتا ہے عرفات سے آتے ہیں مزدلفہ میں وہی دن چل رہا ہوتا ہے مزدلفہ سے آتے ہیں مینا میں وہی دن چل رہا ہوتا ہے اور بف... وہاں پر سارے ایڈ کرنے ہیں آپ کو اور جو, جو دو دن کاج کرتے ہیں نا وہ یہ سیکنڈ ہے وہ... ان کے لیے سیکنڈ ہے یعنی ہم ہمارا وہ بھی سیکنڈ ہمارے ہم, ہم لوگ تو مینا میں جا کے ٹھہرتے ہیں ہمارا وہ تھرڈ بن جاتا ہے थैं. ہمارا تھرڈ ہے ان کا سیکنڈ ہے وہ وہ آپ سمجھے اکبر کیوں ہے کیوں اکبر کے پہلا والے دن میں ہم جا کے سیدھے کے سیدھے جا کے مینا میں رہتے ہیں کوئی نماز پڑھتے ہیں اور کچھ سیکنڈ ڈے ہم عرفات کی جو موو کر رہے ہیں تو وہ عرفات میں ہم عرفات پہنچ جاتے ہیں اب جو عرفات سے جو چل رہا ہے دن بغرب کے بعد وہ دن ہے سب سے بڑا وہ دن چلتے جب مزلفہ پہنچتے رات کو رات بھر جو, کیونکہ رات مزلفہ گزار رہے ہوتے ہیں پتھر اٹھا رہے سوچ رہا ہوتے سوچ رہے ہوتے ہیں سب کچھ کرے اگر آپ اور پھر ابھی وہی دن چل رہا ہوتا ہے پھر آپ آتے مینا مینا میں کنکری مارنا جو میں بتا رہا ہوں وہ بڑا ہٹے گا یہ اکمری مارنا پھر جا کے سلوٹر کرنا جانور کو پھر وہاں سے بیفور سن سیٹ ہم کو پہنچنا ہے مکہ مکہ میں ساتھ طواف کرنا بلین لوگ لوگوں میں اس کے بعد صف اور پس کے کے وہ کرنا اس کے بعد پھرنا یہ سب جو ہے یہ, یہ جو ہے بڑھا دینا تو وہ تھرڈ ڈے ویسے ادر سیکنڈ ڈے تو آگے البکرہ ٹو کی ون نائنٹی جس پہ تین دن کا ذکر ہے دیکھیں آپ فائدہ دمین تم فمن الحج فمد سیسم الحدی ایام فی الحج

روزے رکھے حج میں تو حج کے تین دن مل گئے آپ کو دو دن میں بتا چکا ہوں تو تین دن تین دو پانچ ہو گئے آپ کے پاس اب ایک کے ہم تلاش میں ہیں وہ آگے چل کے پتا چلے گا تو یہ جو دن کا رہا, ٹوٹل دن کا ذکر کر رہا ہے اس میں آپ جائیں ابراہیم فورٹین اور نور اللَّهِ اِنَّ فِي ایام لَا انفی دلی صَبَّارٍ شَكُورٍ اور تحقیق ہم نے موسیٰ کو اپنی آیات کے ساتھ بھیجا کہ اپنی قوم کو اندھیروں سے روشنی طرف نکالے اور یعنی موسیٰ تو ان کو اللہ کے ایام اللہ کے ایام دنوں کے ساتھ یاد کرا بے شک اس میں ضرور ہر صبر کرنے والوں کے شکر کرنے والوں کے لیے آیت نشانی ہے تو موسیٰ سلام کو اللہ نے بھیجا کہ وہ دنوں ایام یعنی اللہ کے دن اللہ کے دن کے ساتھ وہ ان کو یاد کرائیں اور لوگوں کو اندھیروں سے روشنی طرف نکالیں یہ انہی کے ساتھ منسلک ہیں چالیس ساتیں تیس اور دس اور انہی سے کہا جا رہا ہے کہ یہ ایام جو اللہ کے دن ہیں انہیں آپ خاص اور خاص اللہ کے لیے اس دن کام کر رہے ہوتے ہیں پورا حجمراہ خاص اور خاص اس کے لیے گئے ہوئے وہاں پر کوئی گھومنے پھرنے نہیں گئے ہوئے آپ یہ اپنی نفس حجت کرنے کے لیے گئے ہوئے وہاں یہ ایام میں بتا رہا ہوں ایام قرآن میں دنوں کا پانچ دنوں کا کا پانچ تو بتا رہا ہوں اسی کے آگے آتا ہے الحج ٹوینٹی ٹو اس کی ٹوینٹی ایٹ آئے معلومات علامہ فکلومنہا وط امو ات ام الباسل تاکہ وہ اپنے فائدے کے لیے گواہی دیں اور معلوم دنوں معلوم دنوں میں اللہ کے نام کو یاد کریں اوپر جو رسک اس نے انہیں سینگ والے مویشیوں سے دیا بس کھاؤ اس سے اور برے حال والے ضرورت مند کو بھی کھلاؤ یا مین بات ہے وسم اللہ فی ایام معلومات اور یاد کرو اللہ کے جو دن ہے جو تمہیں معلوم ہے دن وہ کون سے معلوم ہے دن یہاں اللہ کہہ رہا ہے اس میں اللہ کو یاد کرو اور نام لو اللہ کا ان دنوں میں جو تمہیں معلوم ہے تو وہ حج کے پانچ دن موسیٰ سلام نے بتایا اللہ ان سے کہا یاد کراؤ تاکہ وہ کو دیروں سے روشے میں نکالے یہ وہی دن کی بات ہو رہی ہے یہ وہی پانچ دن ہے پھر آگے سورة توبہ نائن اس کی ٹو فَسِعُوا فِي الْأَرْضِ العردی عرب وَعَلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرَ مُعْجِزِ اللَّهِ مُعْجِزِ معجز وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِ الْكَافِرِينَ پس زمین میں چار مہینے روا رہو اور جان لو کہ تم اللہ کو عاجز نہیں عاجز کرنے والے نہیں ہو اور بے شک اللہ کفر کرنے والوں کو رسوا کرنے والا ہے اب آپ چار مہینے کیا روا رہیں گے کہ ایک مہینہ جو محترم مہینہ ہے اس میں ایک مہینے میں تو روزے رکھیں گے رمضان کے اندر اور تین مہینے روائے رہیں گے اگر آپ کو حج پہ جانا ہے تو اس کیلئے آپ ہر وقت تیاریوں میں کہ مجھے جانا ہے تو اس میں لگا صحیح پھنسی ہو سیاد کرو اس پہ جاؤ پھر ہو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ سارا سلسلہ جو ہے حج کا یہ ریلیٹڈ کیوں ہے کس طرح ہے حج کا سلسلہ ریلیٹڈ اس کے لیے آپ آ جائیں یہ سورہ علی عمران 3 اس کی نائنٹی سکس انبیتی اناس للبکہ مبارک ہوں وحد العالمین بے شک پہلا گھر جو لوگوں کے لیے وضع کیا گیا بکا کے ساتھ ہے مبارک ہے اور ہدایت ہے جہان والوں کے لیے یہ بے شک جو پہلا گھر ہے پہلا گھر وضع کے لوگوں کے لیے بکا کے ساتھ ہے یعنی مبارک ہے اور تمام جہان والوں کے ہدایت ہے تو پتہ ہی چلا جو حج کا جو سلسلہ ہے یہ بیسیکلی کس طرح ہو رہا ہے یہ حج کا سلسلہ ہے؟ کہ اللہ نے اپنا کعبہ جو بنا مسجد رام میں دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں اس پہ کعبہ ہے اس کعبے کو اللہ پہلا گھر کہہ رہا ہے وضع کے لوگوں کے لیے اور یہ جگہ جو ہے مبارک جگہ ہے پوری دنیا میں یہ واحد جگہ جو مبارک ہے اور تمام جہان والوں کے لیے ہدایت کی جگہ ہے یہ جگہ اس کو اللہ نے ہدایت کی جگہ بنایا اور مبارک بنایا وہ پورا حج جب آپ دیکھ لیکچر سنے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا بہرحال المائدہ فائیو کی نائنٹی سیون جعل اللہ القعبت البیت الحرام قیام للناس والشر الحرام الارض وان کلیتا بک الشعین علیم اللہ نے کعبہ کو موترم گھر بنایا لوگوں کے قیام کے لیے اور موترم مہینے کے لیے اور ہدیہ تحفہ اور ہار کے لیے اور اس لیے تاکہ تم جان لو کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ بھی اسمان اور زمین میں ہے اور بے شک اللہ ہر شے کا جاننے والا ہے اب دیکھیے اللہ نے کعبہ جو بنایا اس کی کیا وجوہات ہیں یہ موترم گھر ہے ایک تو اللہ کا گھر موترم اس لیے کہ اللہ کا گھر ہے اس میں بہت ساری چیز آپ نہیں کر سکتے اور جب آپ حج پہ جاتے ہیں تو آپ پہ کچھ پابندیاں لگ جاتی ہیں جیسے رمضان کے اندر آپ روزے رکھتے ہیں اسی طرح حج پہ جب جاتے ہیں کچھ پابندیاں لگ جاتی ہیں تو اللہ کہتا ہے کہ کعبہ کو ہم نے موترم گھر بنایا یعنی ایسا گھر جہاں پہ پابندیاں لگی ہوئی انسان پر لوگوں کے کھڑوں کی جگہ پھر محترم مہینے سے جوڑا ہوا ہے وشار الحرام مہینہ جو محترم ہے یعنی محترم مہینہ چاہے رمضان کا ہو چاہے وہ شوال ہو یا زلقت اور زلحج یہ سارے جو محترم مہینے اس لیے میں نے بتایا اس میں پابندیاں لگی ہوئی ہیں سمجھ رہے آپ پابندیاں ہیں اس میں اور ہدیہ جا کے دیتے ہم ہدیہ جو ہے وہ ہم دیتے مویشی کیوں قرآن میں لکھا مویشی لوگوں کو بھی کھلاؤ خود بھی کھاؤ اور قربانی جو کرتے ہیں وہ مویشی اور قلائد قلائد کہتے ہیں گھیرے یہ جو طواف آپ دیکھ سکتے ہیں جو آدمی طواف کر رہا ہوتا ہے تو کعبہ ایک طرح سے گلے گلا ہو جاتا ہے اس کے ہار کی طرح شکل میں لوگ اس کے چار طرف طواف کر رہا ہوتے ہیں تو وہ گھیروں کو کہہ رہا ہے کلائد یہ اللہ بتا رہا ہے گھر بنایا ہم نے اس پرپس کے لیے یہ آپ دیکھ لیں حج سے ریلیٹڈ باتیں ہیں سب اب میں آپ کو وہ باتیں بتاؤں گا جو میں آپ سے پابندیاں کہہ رہا تھا حج اب ہم نے مہینے دیکھ لیے دن دیکھ لیے راتیں دیکھ لی سب دیکھ لیا اب ہم دیکھ رہے ہیں حج پہ ہمیر پہ کیا پابندیاں لگ جاتی ہیں سورة البقرة 2 197: الحج عشر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفض ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلم يعلمه الله وتزودوا فان خير ز... خير الزاد التقوى واتقوني يا, اول... يا اولي الالباب مہینے معلوم معلومه پھر جو کوئی ان مہینوں میں اپنے اوپر حج فرض کر لے پھر حج میں کوئی بےحودہ گفتگو کو نہیں کرے اور نہ آزادی لے یعنی ان باتوں سے آزادی نہ لے جو اس کو کہا جائے کرنے کو کہا جائے اور جس پہ منع کیا جائے اس پہ آزادی نہ لے اور بحث و مباحثہ نہ کرے اور جو کچھ تم بہترین سے کرو گے اللہ اسے جانتا ہے اور تم ساز و سامان لے لو بس بے شک بہترین ساز و سامان تقوی حفاظت کرنا ہے اپنے نفس کا اور اے اصحاب, اے اصحاب دانش روح کے سمجھنے والو مجھ سے تقوی حفاظت کرو اب میں آپ کو جو بار بار بتا رہا تھا یہاں پروف آ رہا ہے کہ جب آدمی حج اپنے اوپر فرض کر لے یعنی حج کے مہینے میں اگر میں نہیں جا رہا ہوں تو میرے پہ وہ پابندیاں نہیں ہیں جو حج کے لیے وہاں اس سے ارادہ کر لیا اور حج کا اس کا آگیا اور حج پہ جا رہا ہے اور جب وہ احرام بادے گا جہاں پہ جہاں سے بانتا ہے یا کہیں سے باندھ ہے اس پہ وہ پابندی کیا آ جائے یہ والی نمبر ون پابندی آئی کہ بےہودہ گفتگو نہیں کر سکتا وہ سمجھ رہے ہیں آپ دوسری پابندی جو اس کو منع کیا جا رہا ہے اور جس سے روکا جا رہا ہے اور جس سے کہا جائے گا تو اس کو وہ توڑ نہیں سکتا اور تیسرا یہ کہ بحث و مباحثہ نہ کریں یعنی آپ بحث و مباحثہ نہ کریں آپ بےہودہ گفتگو کو نہیں لیں بےودہ بےودا گفت پہلی بار بےود گفتگو نہ کریں جو منع کیا جا رہا ہے اس پہ عمل کریں یعنی کہ آزادی لے جو جو لے جو دلچا کر لیں بحث و مباحثہ نہ کریں اور پھر لڑائی نہ کریں یہ وہ باتیں ہیں جو عام طور پہ ہو سکتی ہیں لیکن جب آپ نے احرام باندھ لیا یعنی محترم مہینے میں آپ نے فرض کر لیا حج اپنے اوپر یہ کہلاتا ہے جب آپ احرام باندھتے ہیں ایکچولی احرام تو فزیکل کپڑا تو اپنی جگہ ہے لیکن ساتھ ساتھ نے اپنے ذہن میں آپ نے یہ نشین کر لیا کہ میں نہیں کر سکتا میں کہہ رہا نا حج کے لیے آپ کو یہ کرنا لازمی ہے حج کے جو, جو ارکان ہے اس پہ پورا اترنا بہت ضروری ہے وہاں پر موسٹلی میجورٹی کوشش میں ہیں لوگ کر رہے ہوتے ہیں لیکن پھر بھی بھول ہو جاتی ہے کیونکہ ہر آدمی یہاں پر اپنے آپ کو بہت بڑا بہت پہلوان سمجھتا ہے وہ ہر آدمی سمجھ رہا ہے میں بہت کچھ ہوں کیونکہ کوئی غریب آدمی تو نہیں جاتا وہاں سمجھ رہے آپ تو یہ سب آپ کو پریکٹس کرنا ہے یہ وہ احرام ہے یہ وہ محترم آپ نے احرام اسی پہن گا اللہ کے گھر کے سامنے حرام باندھ کے اس طرح بکھاری بن کے یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں